पहले आप ये वीडियो देख लें, उसके बाद मैं अपना बयान शुरू करता हूँ। 10 किलोमीटर ऊंची इमारत बनाने का ख्वाब, कौन सा मुल्क ये कारनामा सरअंजाम दे रहा है? बुर्ज खलीफा अब ऊंची तरीन इमारत नहीं रहेगी। मुआज़िज़ दोस्तों, मैं माजिद मलिक और आप तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि क्या जमीन पर मौजूद सबसे ऊंची इमारत से भी ऊंची कोई इमारत बनाई जा सकती है? क्या वाकई वो दिन आने वाला है जब हम ऐसे टावर्स में रहेंगे जो बादलों से ऊपर, पहाड़ों से ऊंचे और पूरी दुनिया को अपने साए में ले लेंगे? आखिर वो कौन सी टेक्नोलॉजी है जिसने हमें चंद दहाइयों में 1000 मीटर से भी ऊंची इमारतें बनाने पर मजबूर कर दिया? और सबसे बड़ा सवाल कि क्या इंसान एक दिन 10 किलोमीटर बुलंद इमारत बनाने में कामयाब हो जाएगा, वो इमारत जो माउंट एवरेस्ट को भी पीछे छोड़ दे? आखिर इस ख्वाब की हकीकत क्या है और वो कौन सा मुल्क है जो ये टाइटल जीतने के करीब है? क्या बुर्ज खलीफा से दुनिया की सबसे ऊंची इमारत होने का एजाज छिन जाएगा? दोस्तों, ये सब जानेंगे हम आज की इस वीडियो में, क्योंकि आज हम खोलने वाले हैं दुनिया की सबसे ऊंची इमारतों के पीछे छुपे वो राज जो शायद आपने पहले कभी नहीं सुने होंगे। नाज़रीन गिरामी, दुनिया भर में अगर तामीरात की रफ्तार को देखा जाए तो अंदाजा होता है कि इंसानी तारीख में जितनी तेजी से तरक्की पिछले 25 से 30 सालों के दौरान हुई है, इतनी रफ्तार पहले कभी देखने में नहीं आई। इंसान जो काम गुज़श्ता 100 सालों में नहीं कर सका, वो सिर्फ चंद दहाइयों में कर दिखाया गया। कभी वो जमाना था जब 1900 की दहाई में न्यूयॉर्क की वो इमारतें, जिन्हें उस वक्त दुनिया की सबसे ऊंची इमारतें समझा जाता था, सिर्फ 100 से 150 मीटर तक महदूद थी। उस जमाने में स्टील और कंक्रीट की टेक्नोलॉजी अभी नई थी, इसलिए कोई ये सोच भी नहीं सकता था कि इंसान इससे कहीं ज्यादा ऊंची इमारत बनाएगा। इस किस्म का ख्याल भी मुहाल था कि कोई इंसान 300 या 400 मीटर तक किसी इमारत को आसमान की तरफ उठा सके। लेकिन फिर 1931 में एम्पायर स्टेट बिल्डिंग बनाई गई, जो 381 मीटर की बुलंदी तक जा पहुंची। इस एक इमारत ने पूरी दुनिया को हैरान कर दिया। यह ना सिर्फ अमेरिका की पहली बल्कि पूरी दुनिया की पहली सुपर टॉल बिल्डिंग थी। हैरानी की बात यह है कि इस इमारत की बुलंदी को 40 साल तक कोई भी पीछे नहीं छोड़ सका। गोया तरक्की एक मकाम पर आकर रुक गई थी। इसके बाद 1970 की दहाई में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर यानी ट्विन टावर सामने आए, जो 417 मीटर ऊंचे थे। और फिर 1973 में शिकागो का सीयर्स टावर बना, जो 483 मीटर तक पहुंच गया। यहां से एक बार फिर ऊंची इमारतों की दौड़ शुरू हुई, लेकिन हैरत अंगेज तौर पर इसके बाद पूरे 30 साल तक कोई भी 500 मीटर की हद अबूर करने में कामयाब नहीं हो सका। असल इनकलाब सन 2000 के बाद आया। ऐसा लगता था जैसे पूरी दुनिया ने अचानक फास्ट फॉरवर्ड का बटन दबा दिया। तामीरात की रफ्तार 100 गुना तक बढ़ गई। दुबई ने जब बिल्डिंग्स की दौड़ शुरू की तो दुनिया इस रफ्तार को देखकर दंग रह गई। फिर चीन ने इसे मजीद तेज कर दिया। जदीद मटेरियल्स, हाई स्ट्रेंथ कंक्रीट, कार्बन फाइबर्स, कंप्यूटर सिमुलेशंस, विंड इंजीनियरिंग, सस्ती लेबर, बेतहाशा सरमाया और तेजी से बढ़ती सनती मईशत, इन तमाम अवामिल ने मिलकर तामीरात की दुनिया में वो इनकलाब बर्पा किया कि आज 2025 में दुनिया भर की 25 से ज्यादा इमारतें 500 से 800 मीटर तक पहुंच चुकी हैं। नाज़रीन गिरामी, सन 2010 में दुबई की शान और इंसान की इंजीनियरिंग का सबसे बड़ा कारनामा, दुनिया की सबसे ऊंची इमारत बुर्ज खलीफा सामने आई। इसकी बुलंदी 828 मीटर है, यानी इंसानी तारीख के किसी भी दौर की बुलंद तरीन इमारत से तकरीबन 2 गुना। यह वो वक्त था जब दुनिया को महसूस हुआ कि इंसान अब अपनी हदों को तोड़कर आगे बढ़ रहा है, और सिर्फ 15 साल में वो तरक्की हुई जो पिछले 100 साल में भी नहीं हो सकी थी। आज चीन, ताइवान, सिंगापुर, सऊदी अरब और अमेरिका जैसे ममालिक में बेशुमार ऊंची इमारतें मौजूद हैं, जो इंसानी जहानत, हुनरमंदी, टेक्नोलॉजी और इंजीनियरिंग का अमली सबूत है। आज सऊदी अरब के शहर जद्दा में एक ऐसी इमारत जेरे तामीर है जो मुकम्मल होने के बाद 1 किलोमीटर यानी 1000 मीटर की बुलंदी तक पहुंच जाएगी। इसे जद्दा टावर कहा जाता है। यह सिर्फ एक इमारत नहीं बल्कि दुनिया के लिए एक पैगाम है कि इंसान अब आसमान को छूने का ख्वाब ताबीर में बदलने वाला है। लेकिन सवाल यह है कि इंसान आखिर कितनी ऊंची इमारत बना सकता है? इसकी हद क्या है? 10 किलोमीटर ऊंची बिल्डिंग का ख्वाब क्यों देखा जा रहा है, और क्या यह मुमकिन भी है या नहीं? तो दोस्तों, अगर आप दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट एवरेस्ट की बात करें तो वो 8.84 किलोमीटर ऊंचा है। यानी इंसान अगर 10 किलोमीटर की इमारत बना ले तो वो माउंट एवरेस्ट से भी 1500 मीटर ऊंची होगी। ये सुनकर लगता है कि जैसे हम किसी साइंस फिक्शन फिल्म की बात कर रहे हैं, मगर हकीकत यह है
کہ کچھ انجینئرز اور سائنسدان اس خواب کو سنجیدگی سے لے رہے ہیں، لیکن یہ کام اتنا آسان نہیں ہے جتنا سننے میں لگتا ہے۔ بہت سے ایسے قدرتی عوامل ہیں جو انسان کو ایک خاص حد سے اوپر جانے سے روک دیتے ہیں۔ مثال کے طور پر سب سے پہلا فیکٹر ہے گریوٹی۔ جیسے جیسے عمارت اونچی ہوتی جاتی ہے اس کا اپنا وزن بڑھتا جاتا ہے۔ 1000 میٹر، 2000 میٹر یا اس سے بھی اونچی عمارت بنانے کے لیے نیچے کے حصے کو اتنا مضبوط اور چوڑا بنانا پڑے گا کہ وہ اوپر کے وزن کا دباؤ برداشت کر سکے۔ برج خلیفہ کو دیکھیں تو اس کی بنیاد اتنی چوڑی ہے کہ وہ اوپر کے پورے وزن کو سنبھال سکتی ہے۔ دوسرا اہم عنصر ہے مٹیریلز کی طاقت۔ سٹیل، کنکریٹ، کاربن فائبر یا کوئی بھی جدید مٹیریل ایک حد سے زیادہ وزن برداشت نہیں کر سکتا۔ اگر عمارت کا وزن خود استعمال ہونے والے مٹیریلز کی طاقت سے بڑھ جائے تو عمارت زمین کی گریوٹی کے باعث ٹوٹ سکتی ہے۔ اور تیسرا بڑا مسئلہ ہے ہوا کا دباؤ۔ تیز ہوائیں، طوفان اور زلزلے۔ جتنی اونچی عمارت ہوگی ہوا کا دباؤ اتنا ہی زیادہ ہوگا، اس لیے اسے مخصوص انداز میں ڈیزائن کرنا پڑتا ہے تاکہ وہ خم کھا سکے لیکن ٹوٹے نہیں۔ زمین میں آنے والے زلزلے، سونامی، بجلی گرنے اور آگ سے بچاؤ کے لیے بھی اسے جدید ترین حفاظتی نظاموں سے لیس کرنا ضروری ہوتا ہے۔ اور پھر آتا ہے فاؤنڈیشن سٹرینتھ، یعنی زمین کی بنیاد۔ ہر زمین اتنی مضبوط نہیں ہوتی کہ وہ ہزاروں میٹر اونچی عمارت کا وزن برداشت کر سکے۔ دبئی جیسے شہروں میں ریگستانی نرم زمین کی وجہ سے پلرز اور گہری بنیادیں بنائی جاتی ہیں۔ دنیا کی سب سے اونچی عمارت بنانے کا فیصلہ کرنے سے پہلے یہ دیکھنا ضروری ہوتا ہے کہ زمین اس بوجھ کو برداشت بھی کر سکتی ہے یا نہیں۔ ان تمام چیلنجز کے باوجود سائنسدانوں کے مطابق انسان آج کے دور میں نظریاتی طور پر 1 سے 2 میل یعنی 1600 سے 3200 میٹر تک اونچی عمارت بنا سکتا ہے۔ کچھ ہی دہائیاں پہلے جاپان نے 1990 میں 1 مائل ہائٹ ٹاور کا ڈیزائن تیار کیا تھا۔ یہ 1600 میٹر کا ایک شاندار منصوبہ تھا، یعنی برج خلیفہ سے بھی دگنا اونچا، مگر بھاری لاگت، خطرناک زلزلے کا ڈر، زیادہ زون اور تیز ہوا کے خدشات نے اس منصوبے کو روک دیا، جس کے بعد سعودی عرب میں جدہ ٹاور کا منصوبہ سامنے آیا، جسے پہلے ٹیسٹ کیس سمجھا جا رہا تھا، لیکن لاگت، لیبر کی کمی، کمپنی پر حکومتی کاروائیاں اور پھر کرونا وائرس نے اس تعمیر کو روک دیا۔ اس عمارت کی لاگت $26 بلین ہے، جو پاکستانی کرنسی میں تقریباً 7.4 ٹریلین بنتی ہے۔ یہ پاکستان کی جی ڈی پی کا تقریباً 6 سے 7% ہے، یعنی صرف ایک عمارت اتنی مہنگی ہے جتنے کئی ممالک کا پورا سالانہ بجٹ۔ معزز دوستو، حیرت کی بات تو یہ ہے کہ پھر بھی آج کا جدید اور سمجھدار انسان پیچھے نہیں ہٹا۔ چین نے اس سے بھی بڑا منصوبہ بنایا جسے سکائی سٹی کہا جاتا ہے۔ اس کی بلندی 2750 میٹر یعنی تقریباً 2.5 کلومیٹر ہوگی، اور کہا جاتا ہے کہ اس میں 10 لاکھ لوگ رہ سکیں گے۔ کیا آپ سوچ سکتے ہیں کہ ایک ہی بلڈنگ کے اندر پورا شہر، ہسپتال، سکول، دفاتر، بازار اور رہائش ہو؟ یہ منظر فلموں میں تو دیکھا جا سکتا ہے، مگر چین اسے حقیقت بنانے کے لیے سنجیدہ ہے۔ امریکہ اس سے بھی آگے بڑھ کر آسمان میں ایک پورا شہر بنانے کی بات کر رہا ہے، جسے وہ الٹیمیٹ ٹاور کہتا ہے، مگر اس پر عملی کام ابھی شروع نہیں ہوا۔ سب سے حیران کن منصوبہ جاپان کا ایکسیڈ 4000 ہے، جو 4000 میٹر یعنی 4 کلومیٹر تک اونچا ہوگا۔ یہ عمارت انسانی تاریخ کی سب سے بڑی اور سب سے اونچی عمارت ہو سکتی تھی، مگر اس کی لاگت $1.2 ٹریلین تھی، جو کسی بھی ملک کے لیے ناقابل برداشت ہے۔ پھر لیبر کی کمی، مٹیریلز کی کمزوری اور خطرناک قدرتی حالات نے اسے روک دیا۔ لیکن ماہرین کا کہنا ہے کہ اگر انسان کے پاس نیا سپر مٹیریل آ جائے، جیسے کہ گرافین یا کاربن نینو ٹیوبز، اور اگر AI روبوٹس تعمیر میں استعمال ہونے لگیں، اگر فاؤنڈیشن اس قدر مضبوط بنا لی جائے کہ وہ ہزاروں میٹر کا وزن اٹھا سکے، اور اگر لاگت کم ہو جائے، تو انسان آنے والے وقت میں نہ صرف 4 یا 5 کلومیٹر بلکہ پورے 10 کلومیٹر اونچی عمارت بھی بنا سکتا ہے۔ جی ہاں، 10 کلومیٹر یعنی ماؤنٹ ایوریسٹ سے بھی زیادہ اونچی عمارت۔ ایک ایسا انسانی کارنامہ جو آج محال لگتا ہے، مگر آنے والے وقت میں حقیقت بن سکتا ہے۔ جبکہ یہ خبر بھی سامنے آئی ہے کہ چائنا وہ واحد ملک ہے جو اس پروجیکٹ پر انتہائی خفیہ طریقے سے کام کر رہا ہے۔ چینی ماہرین نے کنکریٹ سے مضبوط اور وزن میں ہلکا ایک ایسا سپر مٹیریل تیار کرنے کا دعویٰ کیا ہے جو بہت کم وقت میں اونچی اور طاقتور عمارتیں بنا سکتا ہے۔ البتہ اس کا کوئی عملی ثبوت سامنے نہیں آ سکا، لیکن عالمی ماہرین بھی اس بات کی طرف اشارہ کر چکے ہیں کہ آنے والے دنوں میں چائنا تعمیرات کی دنیا میں وہ انقلاب برپا کرنے والا ہے جو کسی کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوگا۔
اس لیے پیغمبروں نے اپنی قوموں کو مکان سے دل لگانے سے منع کیا ہے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ. ہود علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا تم گھروں کو ایسے بناتے ہو جیسے تم نے اس میں ہمیشہ رہنا ہے. تمہیں کیا ہو گیا؟ پہاڑوں کو نا تراشتے تھے, چٹانوں کو اتنی محنت کرتے تھے. چٹان کو تراشنا آسان کام ہے؟ تراش کے اندر سے پورا پہاڑ کے اندر گھر کھڑا کر دیتے تھے. تو پیغمبر نے کہا بھائی تم اپنی ہڈیوں کو دیکھو, تمہاری عمر اتنی تھوڑی ہے, اتنی محنت کیوں کر رہے ہو؟ بھائی 4 اینٹیں لاؤ, ڈالو چھت, آرام سے ہنسی زندگی گزارو اور نکلو, جنازہ اٹھے گا, چل بھائی اب تمہارے بچے رہیں گے یہاں پہ. مسافر خانہ سمجھنے کے لیے میرے بھائی ہم تیار؟ بولو نہیں. ہر آدمی سمجھ رہا ہے میں یہاں آیا ہوں تو میں جاؤں گا ہی نہیں یہاں سے.